जी वेलकम बैक वंस अगेन। जागो दुनिया आप देख रहे हैं सुंदर जमील और फारूक हसन के साथ। मुस्कुराहट इस वजह से है क्योंकि दो के मुकाबले में दो ही गेस्ट आए हैं सामने, और दो ही बड़े स्पेशल गेस्ट आए हैं। बिल्कुल। आप तारीफ कराएं पहले, आप करा लें पहले। चलें जी, मैं करा लूं। चलें आप कराएं। चलें जी, जो मैं पहले करा लेती बिकॉज लेडीज फर्स्ट। इस वक्त हमारे साथ मौजूद है भी पाकिस्तान फैशन इंडस्ट्री का बहुत ही बड़ा नाम, बहुत ही जाना माना नाम, हाजरा हयात इज देयर विद अस एज वेल। आपने आउटलेट्स इनकी कराची में भी देखी होंगी, लाहौर में भी देखी होंगी, दुबई और इस्लामाबाद में भी देखी होंगी, लेकिन आप बहुत कम उनके बारे में जानते हैं। उनकी पर्सनल लाइफ के हवाले से आज हम जानेंगे। ब्राइडल वेयर हो, ईस्टर्न हो, वेस्टर्न हो, एवरीथिंग शी डज दैट। आदमियों के हवाले से अभी तक इन्होंने काम नहीं किया, ये भी इनसे जानेंगे। जितना इनका नाम है मेरा ख्याल था कि कोई होंगी कोई एटलीस्ट 50-60 साल की होंगी, तो बड़ी यंग है ये। चलो जी, ये तो अस्सलाम वालेकुम हाजरा, क्या हाल है आपके? ठीक ठाक है। उनके साथ जो गेस्ट बैठे हैं उनका भी मैं तारुफ कराता चलूं। नाम उनका एक बहुत ही फेमस क्रिकेटर से मिलता है, लेकिन ये अपने फ़न में बहुत फेमस है। ज़हीर अब्बास इनका नाम है जी, बड़े अच्छे सिंगर हैं। और इनके हवाले से ये बता दूं कि सारे गामापा एक म्यूज़िक चैलेंज टाइप एक प्रोग्राम हुआ था, इंटरनेशनल चैलेंज, और ये इंडिया में हुआ था और वहां पे इन्होंने हिस्सा लिया और काफी आगे तक गए। थर्ड लास्ट एपिसोड तक ये गए। बहुत दफा ये नॉमिनेट हुए थे ऑडियंस की तरफ से फर्स्ट आने के लिए, लेकिन अनफॉर्चुनेटली ये बताएंगे कि क्या वाकयात हुए थे। और इनकी जी बताओ इनकी एल्बम जो है वो 14 फेब को पहली वाली वैलेंटाइन डे पे आ रही है। हमें किसी को डेडिकेट करनी है, मुझे भी यही लग रहा है। और दूसरी चीज ये है कि ये प्रोग्राम बहुत पॉपुलर हुआ था पाकिस्तान में, सारे गामापा, और बहुत से लोगों ने देखा। और ज़हीर अब्बास जो है वो एक ओवरनाइट स्टार बन गए और माशाल्लाह उसके आई एम श्योर इन्होंने मेहनत भी बड़ी की होगी। ज़हीर अस्सलाम वालेकुम, बहुत खुशी हुई थैंक यू सो मच। ब्राइडल वेयर में माशाल्लाह आपने बड़ा ज़बरदस्त और बड़ी ज़बरदस्त लाइन है आपकी। अक्सर लोग शिकायत करते हैं, आजकल वेडिंग सीजन भी है, कि इतना एक्सपेंसिव हो गया है शादी को अफोर्ड करना, और चलें बाकी खर्चे खाने पीने का, टेंट होटल, ये तो है ही है। अब जो नया खर्चा पिछले 10 साल में डेकेड में हो गया है वो कपड़ों का हो गया। और कपड़े भी मतलब शादी वन टाइम, ज्यादातर 90% लोग मेरे ख्याल में वन टाइम अपॉर्चुनिटी होती है। वैसे कुछ लोग इसमें बिलीव नहीं करते लेकिन वन टाइम हमारे लिए बेनिफिशियल होता है। बेनिफिशियल होता है जब बार बार वाले उन्हें आप डिस्काउंट देते होंगे स्पेशल कि आप 25% ऑफ कर लें, हम पूरे कर लेंगे नहीं। तो ये एक जो वेडिंग ड्रेस है एक दफा पहनना होता है 4 लाख 5 लाख 10 लाख, मतलब डोंट यू थिंक इट्स सो यू नो फजूल खर्ची में नहीं आ जाता? फारूक, आई थिंक थिंग इज दैट डिपेंड करता है। 10 साल पहले तक इट वाज कह लें ज़्यादा स्मॉल कॉटेज इंडस्ट्री बिजनेस था। अब बात ये आ जाती है कि व्हेन इट बिकम्स अ फुल फ्लेज्ड बिजनेस एंड व्हेन यू आर इन्वेस्टिंग इनटू दैट बिजनेस। अब टेक्सटाइल बिजनेस के साथ ही आप इसे ले लें, बल्कि इस बिजनेस में टेक्सटाइल बिजनेस से ज़्यादा स्क्रूटनी है। टेक्सटाइल बिजनेस में अगर आप एक बाहर की कंपनी के लिए कोई टी शर्ट बना रहे हैं या कोई तो आपने ता जिंदगी वही उन्होंने डिजाइन स्पेक्स भेजते जाने, आपने बनाते जाने। इन दिस बिजनेस आपकी पर्सनल इन्वेस्टमेंट बहुत ज़्यादा है, और हमारे यहाँ कोई बहुत बड़ी कोई कम्युनिटी तो है नहीं जो आपको फाइनेंस करती है। जैसे मैंने काम स्टार्ट किया आज से 13 साल पहले, अब तो माशाल्लाह 13 साल होने को आ रहे हैं, 12 साल, तो उस वक्त जो है वो सेल्फ फाइनेंस था। 7-8 हज़ार की इनकम, 7-8 हज़ार की पैसों के साथ शुरू किया। फैशन स्कूल से ग्रेजुएट किया? आई हैव ग्रेजुएटेड फ्रॉम होम इकोनॉमिक्स एंड आई हैव डन आर्ट्स इन टेक्सटाइल्स एंड दैट्स वेयर आई ग्रेजुएटेड। तो मेरा नो हाउ था, टेक्निकली स्ट्रेंथ थी। उस वक्त जब काम स्टार्ट किया ना, तब से अब में हमने ऑनेस्टली लिटरली बहुत इन्वेस्टमेंट पुट बैक किए अपने बिजनेस के अंदर। अच्छा ज़हीर, सारे गामापा का एक्सपीरियंस कैसा था और क्या हुआ था उसके अंदर एग्जैक्टली? टेल अस द रियल स्टोरी। सारेगामापा एक म्यूजिकल एक प्रोग्राम है। इट्स उसमें पाकिस्तानी भी होते हैं और जितने भी एशियन सिंगर होते हैं नॉर्मली, तो वो तकरीबन सारे कॉन्टिनेंट से आते हैं। लाइक तकरीबन मोर देन 25 कंट्रीज से जो है वो कंटेस्टेंट्स जाते हैं उसमें एवरी सेकेंड ईयर। तो उसमें हम लोग गए, पाकिस्तान को रिप्रेजेंट किया और बहुत अच्छा रहा एक्सपीरियंस, बहुत अच्छा था। बॉलीवुड स्टार्स के साथ काम करना, उनके सामने काम करना, बहुत सारे सिंगर्स का आना। जजेस कौन थे उसमें? जजेस थे हिमेश रेशमिया, ठीक है, शंकर महादेवन। अच्छा, ये वही है जिसमें अमानत अली भी पार्टिसिपेट किया था या वो नहीं, वो है? हमसे 1 साल पहले गए थे। ठीक है, उनके बाद वाला था ये सेशन। तो उसमें बहुत सारे लोगों के साथ काम करना बहुत अच्छा एक्सपीरियंस था, बिकॉज मुझे सिंगिंग का एक्सपीरियंस नहीं था उससे पहले। आई वाज डूइंग अ जॉब इन अ बैंक, तो बैंकिंग की जॉब से डायरेक्टली सिंगिंग में जाना, दैट वाज प्रीटी टफ। आप दुबई में जॉब कर रहे थे? जी, स्टैंडर्ड चार्टर्ड बैंक में जी। तो वहां से मैं जब मैंने स्विच किया तो इट वाज प्रीटी हार्ड
تھوڑا مشکل تھا جا کے ایڈجسٹ کرنا, کیمرہ پتہ نہیں تھا کیسے کرنا ہے, کچھ سب کچھ ہوا. گانے کا شوق بچپن سے تھا؟ گانے کا شوق تو پہلے سے. اور فیملی میں کوئی میوزک میوزیشین؟ میری فیملی میں سے کوئی نہیں ہے. کوئی نہیں ہے, یو آر دی اونلی ون جس نے بچپن. تو کوئی استاد تھا, ریاض وغیرہ کرتے تھے؟ ریاض پہلے تو نہیں کرتا تھا, جب گانا شروع کیا تو اس کے ساتھ ساتھ پھر سیکھنا بہت ضروری ہے گانا گانے کے ساتھ. آپ کیجول سنگر تھے اور آپ اس کمپٹیشن میں گئے اور تھرڈ لاسٹ ایپیسوڈ تک یو میڈ اٹ. یا بیکاز نارملی یہ ہوتا ہے کہ میرے فرینڈز اور جن لوگوں کو میں بتاتا ہوں وہ لوگ اس بات پہ یقین نہیں کرتے, بٹ یہ کچھ اللہ کی مہربانی. نمونے ہونے چاہیے ابھی تو بہت سارے. تو بھائی کوئی ظہیر کوئی ابھی تو اپنی پسند کا پہلے کوئی سنا دو, کچھ ہونا چاہیے. پھر البم آ رہی ہے, سہر علی بگا نے میوزک دیا. ہاں بھائی بگا بھائی نے دیا ہے, تو پھر حاجرہ اور ہماری فرمائش پہ پھر گانے ہوں گے. پہلے ابھی اپنی اس پہ سنا دو. دم در دم در مست مست در دم در دم در مست مست در دم در دم دم او ہمدم بن تیرے کیا جینا. واہ, یہ کس کے حاجرہ بھی اس لیے کھو گئی کہ انہوں نے سوچا کہ فیشن کوئی شو ہو رہا ہے بیچ میں, بیک گراؤنڈ شو اسٹاپر چل کے جا رہے ہیں آپ کے کپڑے پہن کے. مجھے ایسا کہ ان کی پہلی دفعہ آواز سنی ہے کیا, یہی بات ہے. دیکھو فاروق, کتنا ٹیلنٹ ویسٹ ہو جاتا ہے بیکاز آف لیک آف ریسورسز اینڈ لیک آف resources, lack of projection. This is the kind of voice you have without doing any ریاض and all that. یہ سب سے بڑا, میں اس کا جب پروفائل پڑھ رہا تھا کہ ایک ہوتا ہے نا آپ میوزیکل فیملی سے آپ کا تعلق ہوتا ہے, وراثت میں آپ کو فن ملتا ہے. ایک ہوتا ہے کہ آپ کو بچپن سے شوق ہوتا ہے, آپ ریاض بھی کرتے ہیں, پریکٹس کرتے ہیں. بچپن عدنان سمیع خان میں اس کی فیملی میں میوزیشین نہیں تھا, لیکن اسے 2 سال 3 سال کی عمر سے وہ آرگن پلے کرتا تھا, گانے کا اسے شوق تھا. اپرچونیٹیز زیادہ آتی ہیں, پلس فیملی ریزسٹنس نہیں ہوتی. ہمارے ہاں اکثر تو یہ ہوتا ہے کہ فرام جینٹس فرام مین اٹس ایکسپیکٹڈ کہ آپ کوئی MBA کر لیں یا انجینئرنگ کر لیں یا ڈاکٹرشپ کر لیں. لڑکیاں بہت ساری ہیں آبویسلی. شادی کے بعد ایک تو مین برائڈل ڈریس ہوتا ہے, اس کے بعد ڈنرز ہوتے ہیں, فنکشن ہوتے ہیں, اس کے لیے کیا ایڈوائز کریں گی, واٹ شوڈ دے ویئر؟ وی ڈو اے لاٹ آف وارڈروب. ہمارے پورا فارمل ویئر کا وارڈروب بنتا ہے, فرام برائڈل ٹو ڈاؤن ٹو فارملز ٹو ریڈی ٹو ویئر. ایوری تھنگ از اویلیبل انڈر آور برانڈ. ہماری ایک H2 کے نام سے لائن آتی ہے وچ از اے پریٹ لائن کمپلیٹلی. سو آئی تھنک یہ ڈپینڈ کرتا ہے what kind of a family environment you have, what kind of a budget you are on. تو اس کے مطابق اپنے کپڑے سلیکٹ کر لینے چاہیے. بہت سی ویرائٹی آف کلیکشنز اویلیبل ہوتی ہیں. اچھا. اور ان کو ہم جب ریمپ پہ دکھاتے ہیں تو ضروری نہیں ہے کہ صرف وہی کلیکشن اسٹور میں ہے. دیر از اے ہیوج ویرائٹی آف کلیکشن دیٹس ان دی اسٹورز. سو وہ بہت کچھ لیا جا سکتا ہے. زہیر مجھے یہ بتاؤ کہ اب تم پروفیشنل سنگر ہو, مطلب دس از یور مین پروفیشن. اب مجھے یہ بتاؤ کہ تم نے اپنے لائف اسٹائل میں کوئی چینج لایا ہو, کوئی خوراک میں چینج کیا ہے, کھانے میں کچھ زیادہ کھاتے ہو, کم کھاتے ہو, گھی کھاتے ہو, اس کے علاوہ ریاض کتنا کرتے ہو, استاد کون ہے تمہارا, کیا اس بارے میں کچھ بتاؤ. استاد میرے ہیں میرے انکل, میرے ابو کے بہت اچھے دوست, تو طفیل نیازی صاحب سے انہوں نے میوزک سیکھا. اچھا. اور جتنا بھی میں کچھ تھوڑا بہت ابھی جانتا ہوں میوزک کے بارے میں, پورا تو کوئی بھی نہیں جان سکتا اور زیادہ جاننے کے لیے بھی بہت ٹائم چاہیے. اور جتنا بھی تھوڑا بہت جانتا ہوں میں نے انہی سے سیکھا ہے. ٹھیک ہے. نذیر حسین نام ہے ان کا, فیصل آباد سے ہیں. اوکے. اور خوراک میں کیا استعمال کرتے ہیں؟ خوراک سے پوچھو کہ پہلوانی کے مقابلے میں وہ جاتا ہے کوئی, مطلب مسٹر پاکستان کے انڈرٹیکر کا مقابلہ ان سے. سنگرز کی خوراک نہیں دیکھی ہوئی ایسے واقعی میں خوراک ہوتی ہے؟ نہیں, خوراک ہوتی ہے, یہ ہر بندے کی اپنے مزاج کے اور اپنی بھوک کے حساب سے ہوتی ہے. تو میں لائک کھاتا ہوں, کوئی پرہیز وغیرہ نہیں کرتا. آدھا بکرا کھا لیتے ہیں؟ نہیں, یہ ریسلر نہیں ہے, سنگر ہے بھائی. یہ کنفیوز ہو گئی, کل ریسلر آیا ہوا تھا ایکچولی ہمارے پاس, مہمان جو تھے, تو وہ گولڈ میڈل جیت کے آئے صاحب, تو ان سے یہ سوال پوچھا تھا اس نے. وہ اتنے صحت مند نہیں تھے نا, اس لیے میں پوچھ رہی تھی, اس لیے سمجھ جائے پلیز. اچھا. اور اس کے علاوہ کوئی ایسی چیزیں جو نہیں کھاتے؟ ویسے نارملی بہت زیادہ جو ٹھنڈی چیزیں ہوتی ہیں ان سے تھوڑا اوائڈ کرنا چاہیے, کیونکہ ٹونسلس ہو جاتے ہیں نارملی, بیکاز ہمارا کام سنگنگ ہے, تو اس لیے گلا ایک ہی چیز ہوتی ہے جس پہ ہم نے چلنا ہوتا ہے. صحیح. تو وہ جب تک ٹھیک رہے گا تب تک سب کچھ ٹھیک چلے گا. اچھا حاجہ, آپ سے ایک سوال میں پوچھوں گا, اور یہ بڑا جنیرک سا سوال ہے, بہت سے لوگوں کا یہ سوال ہوگا کہ اکثر جو ڈیزائنرز ہیں وہ جو کپڑے ڈیزائن کرتے ہیں, وہ جب ہم فیشن شوز میں دیکھتے ہیں وہ بڑی پٹیٹ ماڈلز, بڑی ٹال, اور یو نو لائک جب ایکچوئل ماڈل گلیمرس اور اس طرح. اچھا, اکثر لوگ جو ہیں وہ اتنے زیادہ پٹیٹ یا اتنے پتلے نہیں ہوتے, کچھ صحت مند ہوتے ہیں, کچھ بہت صحت مند ہوتے ہیں, ان کا بھی دل ہوتا ہے, وہ بھی چاہتے ہیں اچھے کپڑے پہنے, ہم بھی ڈیزائنر پہنے, لیکن اس حوالے سے اس سائز کے ہوتے ہی نہیں, کیونکہ وہ تو سارا جو ہے نا پٹیٹ ویئر پہ. ایگزیکٹلی. اس کے لیے کچھ کبھی سوچا آپ نے؟ فاروق, اسی لیے ہم نے جو اپنے ایک اپنا جو فلیگ شپ اسٹور ہے نا, اس کو ہم نے کسٹم میڈ ہی رکھا ہے ابھی تک. اچھا. کیونکہ ہم نے ریڈی ٹو ویئر ہر طرف نہیں پھیلا دیا, کیونکہ آئی تھنک ہمارے ہاں ایشین فگرز میں
کافی ویریشن ہوتی ہے باڈی شیپ کی, اور لوگ ذرا کم کانشیس ہوتے ہیں اپنے, جیسے ایز دے گیٹ میرڈ وہ ذرا زیادہ سلیک کر جاتے ہیں, تو اس لیے ہم نے کسٹم میڈ کلوتھس کو اپنا نیچ رکھا ہے ابھی تک. جبکہ آپ اگر نوٹ کرو تو اس وقت ریڈی ٹو ویئر مارکیٹ از آن اٹس بوم, آن اٹس ٹاپ موسٹ رائٹ ناؤ, ریڈی ٹو ویئر کا جو اسٹف ہے. بٹ وی میڈ شیور کہ ہمارے فلیگ شپ اسٹور پہ آج بھی آپ اپنے جوڑوں کو کسٹمائز کرا سکو. تو پٹیٹ جو جوڑے دکھانے کا ریزن ہوتا ہے نا, اٹس این امیج یو آر سیلنگ. یہ ظہیر از اپ کمنگ, تو میں اسے ضرور ریکمینڈ کروں گی کہ بلڈ آن یور امیج آلسو. آئی ول ٹیل یو سم تھنگ, واٹ میکس اے برانڈ, it's the image that you're selling. Positioning. So yes, so if it's all about your from your eating to your wearing, to put yourself in the right hands. جیسے ہم نے بھی پروفیشنلزم کی بات کی ہے کہ اگر آپ کا برائڈل جوڑا ہے تو آپ اپنے آپ کو کسی اچھے ڈیزائنر پہ لے کے جاؤ گے تو فرام ٹاپ ٹو باٹم آپ وہی امیج پریزنٹ کرو گے جب آپ اپنے برائڈل روم میں یا برائڈل آپ کا جو ہال ہے یا جو جگہ ہے وہاں انٹر کرو گے. سملرلی فار اینی اپ کمنگ اسٹار, because it's like these are talented people. So میں اتنا وہ ایک کہتے ہیں نا اندر سے کہیں سے فیل ہوتا ہے کہ آپ نے اپنے آپ کو رائٹ ہینڈس میں جب دے دیا نا, so then you are given that star treatment اور آپ سٹار بن جاتے ہیں. حاجرہ کے اندر بھی ایک آرٹسٹ ہے, کتنا پیشن ہے اس کے وہ آرٹسٹ ہے obviously نظر آ رہے ہیں. فاروق اگر یہ آرٹسٹ یہ چیز نہ ہو نا اندر تو آپ اپنے سراؤنڈنگس کو اپریشیٹ نہیں کر سکتے. I am such a I think I am at my highest best when I see our stars growing. ماشاءاللہ. مطلب میرے اس لیے تو پھر ہم نے وہ ایک فیشن ڈیزائنر ہونے کے لیے آپ کو کریٹو ہونا پڑتا ہے. You have to be sensitive to your surroundings. اچھا ایک بریک لینی ہے. Sure, please. میں بات کاٹی ہوں, کیا کریں, بریک کا سوال ہے. ظہیر بھائی خان صاحب بریک لے لیں آپ, ذرا تھوڑی سی ریلیز لے لیں. جاگو دنیا گنگنا کے تھوڑا سا. ہاں ظہیر عباس, نہیں ظہیر خان صاحب نا, کیا کر رہے ہو, امیج بنا رہے ہو. پلیز کیمرہ بتا دیں کہ کون سے, جلدی سے ایسے جلدی سے ہو جائے. جاگو دنیا, ہنسی بھی ہے بیچ میں بالکل. تو باقی کون کرے گا, میں لنکنگ. بریک لیتے جی, بریک آتے ہیں بریک کے بعد. Jago, jago, jago.